بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو یاد ہوگا پچھلی نشست میں ہم نے اس موضوع پر گفتگو کی تھی کہ وطن کیا ہے, دین میں اس کی کیا اہمیت ہے, کیا کوئی شخص اپنے وطن اور اپنی قوم کے ساتھ جذباتی تعلق رکھ سکتا ہے, اس میں حق و باطل کا معیار بننے کے لیے کس چیز کو اسلام ترجیح دیتا ہے. اس طرح کی بہت سی چیزیں تھیں جن کے بارے میں ہم نے کچھ تبادلہ خیالات کیا تھا. اسی موضوع کو جاری رکھیے اور بے تکلف اس گفتگو میں شریک ہو جائیے. جیسے آپ نے حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ کا قول بتایا کہ لوگوں کو ان کی ماؤں نے آزاد جانا تھا اور تم نے کیسے قید میں ڈال دیا, اس کے برخلاف ایک نظریہ آج یہ پیدا ہو رہا ہے کہ بالکل ایک مادر پدر آزادی کا بھی ایک نظریہ جو کہ ایک شاید سیکولر کی کوک سے وہ پنپ رہا ہے. انسان کو وہ فطری آزادی اور یہ جو ایک سیکولر کے طوفان میں ایک آزادی آ رہی ہے, جیسے دوسرے لفظوں میں ایک بدماشی بھی کہا جا سکتا ہے, اس میں ایک توازن کا وہ جو اعتدال کا نقطہ ہے اسے وہ کیسے ہاتھ سے نہ جانے دے, اس کے لیے اسلام کے اندر کیا ہدایات؟ دیکھیے, یہ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر اسی مقصد کے لیے بھیجے کہ وہ انسان کو آزادی کے حدود بتائیں. انسان اگر اپنی آزادی کے حدود سے واقف نہ رہے تو پھر تو وہ دنیا کے لیے فتنہ بن جاتا ہے. یعنی میں اگر یہ خیال کر لوں کہ مجھے اپنی باغ اپنی جبلتوں کے ہاتھ میں دے دینی ہے, جدھر وہ مجھے لے جائیں گی میں ادھر ہی چلا جاؤں گا. اگر مجھے بھوک ستائے گی تو ضروری نہیں ہے کہ میں اپنی روٹی کھاؤں, میں آپ کی بھی چھین سکتا ہوں. اور اگر آپ دینے کے لیے تیار نہ ہو تو آپ کی گردن پر بندوق رکھ کے بھی اس کو لے سکتا ہوں. تو اس کا نتیجہ تو یہ نکلے گا کہ دنیا پھر فتنے اور فساد سے بھر جائے گی, دنیا میں انارکی اور طوائف الملوکی پھیل جائے گی. کسی انسان کی عزت, کسی کی آبرو, کسی کی جان, کسی کا مال محفوظ نہیں رہے گا. اس وجہ سے یہ ضروری ہے کہ انسان آزادی سے محبت کرتا ہے تو وہ اپنی آزادی پر کچھ پابندیاں بھی قبول کرے. یہ پابندیاں کیا ہونی چاہیے, یہ ایک بڑا مشکل سوال ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے سے یہی ہم کو بتایا کہ تمہاری آزادی کے حدود کیا ہیں, وہ کیا حدود ہیں جن کے اندر تم اپنی آزادی کو استعمال کر سکتے ہو, اور کیا حدود ہیں کہ جن کو اگر تم پھلانگ جاؤ گے تو اس کے نتیجے میں اپنے لیے بھی تباہی کا سامان کرو گے, انسانیت کے لیے بھی تباہی کا سامان کرو گے. تو سب سے بڑی چیز تو اصل میں انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات ہے, یعنی انسان ان کو جانے, ان کو سمجھے اور اس سے اپنے آزادی کے حدود متعین کرے. اس کے بعد پھر آپ ظاہر ہے کہ دنیا میں آنکھ کھولتے ہیں تو خود دنیا بھی اپنے تجربات کے نتیجے میں بہت سی چیزیں سیکھ چکی ہوتی ہے. چنانچہ اس وقت دیکھیے کہ جو لوگ مذہب سے بیگانہ بھی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اب آپ کو مادر پدر آزاد ہو جانا چاہیے, وہ بھی آپ پر کچھ پابندیاں لگاتے ہیں. کچھ پابندیاں خاندان کی معاشرت کی بنیاد پر لگائی جاتی ہیں, کچھ پابندیاں ریاست کی بنیاد پر لگائی جاتی ہیں, کچھ پابندیاں آپ بین الاقوامی تعلقات میں لگاتے ہیں. آپ نے اقوام متحدہ بنا رکھی ہوئی ہے, آپ نے بہت سے اور ادارے بنا رکھے ہوئے ہیں, وہ کس اصول پر قائم ہے؟ وہ اصل میں اخلاقی اصولوں پر قائم ہے. انسان کا اصلی شرف یہی ہے. تو اخلاقی اصولوں کا جو شعور انسان کی فطرت میں ودیت کیا گیا ہے اس کے لحاظ سے وہ اپنے اوپر پابندیاں لگاتا ہے. یہ پابندیاں جس طرح میں نے ہم بطور خود بھی لگاتے ہیں, یہ پابندیاں ہمارا ماحول, ہمارا معاشرہ, ہمارے رسوم, ہمارے رواج بھی لگاتے ہیں, یہ پابندیاں بصیرت مجموعی ریاست بھی بڑی حد تک لگاتی ہے, یہی پابندیاں پر بین الاقوامی سطح پر اقوام بھی ایک دوسرے پر لگاتی ہے. ان پابندیوں میں انسان اپنی ترقی کے لیے راہیں نکالتا ہے. وہ جو اقبال نے کہا نا کہ سنوبر باغ میں آزاد بھی ہے پابگل بھی ہے, انہی پابندیوں میں حاصل آزادی کو تو کر لے تو پابگل رہتے ہوئے آپ فضا میں اپنی شاخیں پھیلاتے ہیں. اگر انسان اس کا لحاظ نہ کرے تو پھر تو اس کے بعد اس میں اور جانور میں کوئی فرق باقی نہیں رہ جاتا, بلکہ وہ جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. اس لیے کہ جانور بھی اپنی جبلی حدود سے کبھی باہر نہیں نکلتے, تو انسان کا تو معاملہ یہ ہے نا کہ وہ اپنی جبلی حدود سے ہی باہر نکل جاتا ہے, وہ اپنی فطری حدود سے ہی باہر نکل جاتا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے بڑی آزادی دے رکھی ہوئی ہے اپنی فطرت کے لحاظ سے. اس وجہ سے یہ اور بھی زیادہ ضروری ہے کہ وہ اپنے اخلاقی احساس کو بہتر کرے, وہ مذہبی احساسات کو بھی ٹھیک جگہ پر رکھے, انبیاء علیہ السلام کی تعلیم سے بھی استفادہ کرے. چنانچہ ہم جو اس بات پر زور دیتے ہیں کہ آدمی کو اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کی تعلیمات کی طرف رجوع کرنا چاہیے, تو اس کی وجہ یہی ہے کہ پیغمبروں نے انسان کو یہ بتایا ہے کہ ان کے پروردگار نے جو ان کی فطرت کا خالق ہے ان کے لیے کیا حدود مقرر کر رکھے ہیں. وہ حدود اتنے فطری ہیں, اتنے صحیح ہیں, اتنے علم و عقل کے مطابق ہے کہ اگر انسان ان کے اندر جینا سیکھ لے تو اس کے بعد دنیا میں صلاح اور فلاح کی صورت پیدا ہو جاتی ہے. تو میں آپ سے پوری طرح اتفاق کرتا ہوں کہ انسان کا بڑا مسئلہ یہی ہے کہ وہ عام طور پر انتہاؤں کی طرف لڑک جاتا ہے. یعنی یا تو صورتحال یہ ہوگی کہ آپ آدمی کو بند کر دیں گے, اس کے سوچنے پر پابندی, اس کے فہم و فکر پر پابندی,
اس کے ساری صلاحیتوں کو آپ بالکل ختم کر کے رکھ دیتے ہیں. اور یا دوسری صورت کیا ہوتی ہے, دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ کوئی پابندی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. تو آزادی اور پابندی کے درمیان وہ کیا جگہ ہے جس کو اعتدال اور توازن کی جگہ کہا جا سکے, وہ وہی جگہ ہے جس کی تعلیم اللہ کے پیغمبر نے دی. چنانچہ میرے نزدیک اگر آپ قرآن مجید سے, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ان حدود کو بالکل ٹھیک متعین کر لیں تو پھر دنیا کے اندر صلاح ہی صلاح ہے, پھر فساد کا کوئی امکان باقی نہیں رہتا. لیکن خود ان حدود کو بھی تو آپ انٹرپریٹ کریں گے نا, اس میں پھر انسان داخل ہو جاتا ہے اور وہاں بھی وہ کچھ افراط اور تفریط پیدا کر دیتا ہے. اس سے نجات حاصل کر کے آپ بالکل ٹھیک اللہ کے پیغمبروں کی بتائی ہوئی جگہ پر آ جائیں, اس کے بعد آپ بڑا لطف محسوس کرتے ہیں اس پابندی میں جو لگائی گئی ہے, اور غیر معمولی نشاط محسوس کرتے ہیں اس حریت اور آزادی میں جو اس کے نتیجے میں آپ کو حاصل ہوگی. آیت نمبر 208 کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے, اے ایمان والو اسلام میں پوری طرح داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں تھوڑا سا اس چیز کو ہائی لائٹ کر دیں, ہم چونکہ اسلام کی بات کر رہے ہیں کہ بھائی اسلام نے اعلی اخلاقی اقدار دیے ہیں یا اسلام نے اور بہت ساری باتیں کی ہیں, کہ اسلام میں کیسے داخل ہوا جائے گا پوری طرح, کہ آیا نماز روزہ حج زکات اور یہ چار پانچ چیزوں پہ عمل کرنے سے ہم پوری طرح اسلام میں داخل ہو جائیں گے, یا کہ کچھ اور ایسے جو ہیں وہ اوور آل باتیں ہیں جن پہ عمل کرنے کے بعد ہم اسلام میں پوری طرح داخل ہو جائیں گے. اسلام کیا چیز ہے؟ اسلام اصل میں اللہ تعالی کی بندگی کا نام ہے. جب آپ سے کہا جاتا ہے کہ آپ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے دل سے, اپنے دماغ سے, اپنی روح سے اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھ کر زندگی بسر کریں. پہلے تو یہ داخلی تبدیلی انسان کے اندر ہونی چاہیے. یعنی اگر آپ نے یہ خیال کر لیا کہ اچھا یہ چار باتیں میں اختیار کر لوں گا, میں نماز پڑھ لوں گا, میں روزہ رکھ لوں گا اور میں اس طرح اسلام میں داخل ہو جاؤں گا. اسلام میں داخلے کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اپنے اس شعور کو بیدار کریں کہ آپ ہیں کیا, آپ اللہ کے بندے ہیں یا زمین کے مالک ہیں. تو اگر آپ نے بندگی کا صحیح شعور اپنے اندر پیدا کر لیا, آپ خدا کے بندے ہیں, وہ آپ کا مالک ہے, اس نے آپ کو بنایا ہے, ایک دن آپ کو اس کے سامنے جواب دہ ہونا ہے, اس جواب دہی کے احساس کے ساتھ آپ نے زندگی بسر کرنی ہے, اور یہ جواب دہی اس بنیاد پر ہوگی کہ آپ نے کیا مانا اور کس چیز پر عمل کیا. اگر یہ بات آپ کے دل و دماغ میں راسخ ہو گئی ہے, خدا سے آپ کا تعلق قائم ہو گیا ہے, آپ خدا کے بندے کی حیثیت سے جیتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے اور پیتے ہیں, ہر موقع پر آپ کے دل و دماغ پر یہ چیز متعین طور پر واضح رہتی ہے کہ مجھے خدا کے بندے کی حیثیت سے زندگی بسر کرنی ہے, تو آپ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں اور پورے داخل ہو چکے ہیں. اس کے بعد آگے پھر تفصیلات ہیں. ظاہر ہے کسی موقع پر آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ کو نماز کا اہتمام کرنا ہے, کسی پر بتایا جائے آپ کو روزہ رکھنا ہے, کسی جگہ آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ نے اپنے اخلاقی معاملات میں ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے, آپ نے کاروبار میں یہ چیز دیکھنی ہے. جب آپ اصول میں یہ بات مان لیں گے کہ آپ بندگی کے مقام پر کھڑے ہوئے ہیں, تو پھر اصل میں آپ کی زندگی کا کوئی پہلو بھی اسلام کے دائرے سے باہر نہیں رہے گا. کیونکہ اسلام کیا کرے گا پھر, وہ آپ کے سارے اخلاقی وجود کو پاکیزہ بنانا چاہے گا. یہ پاکیزگی آپ کو خدا کے ساتھ تعلق میں بھی چاہیے, یہ والدین کے ساتھ تعلق میں بھی چاہیے, یہ رشتہ داروں کے ساتھ تعلق میں بھی چاہیے, یہ میاں اور بیوی کے روابط میں بھی چاہیے, یہ کاروبار میں بھی چاہیے, یہ منڈی میں بھی چاہیے, یہ بازار میں بھی چاہیے, یہ ملازمت میں بھی چاہیے, یہ دوسرے معاہدات میں بھی چاہیے. تو ہر جگہ آپ سے وہ پاکیزگی کا تقاضا کرے گا. چنانچہ اسلام نے اپنا مقصد یہ بیان کیا ہے کہ وہ آپ کو پاکیزہ بنانا چاہتا ہے, پیوریفائی کرنا چاہتا ہے, آپ کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے. یہ تزکیہ بندگی کے احساس کے ساتھ ہوتا ہے. جب آپ خدا کے بندے کی حیثیت سے زندگی بسر نہیں کر رہے ہیں تو غور کر کے دیکھ لیجئے, لازماً شیطان کی بندگی میں چلے جائیں گے. تو شیطان کی بندگی سے نکل آنا اور خدا کی بندگی میں داخل ہو جانا, یہی اسلام میں پورا داخل ہے. اصل میرا حب الوطنی کے حوالے سے سوال ہے کہ موجودہ دور میں میڈیا نے بچوں کو بہت ڈبل مائنڈیڈ کر رکھا ہے, تو ان حالات میں ہم ان میں حب الوطنی کی کس طرح سے تربیت کر سکتے ہیں اسلامی پوائنٹ آف ویو سے؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ حب الوطنی ایک فطری جذبہ ہے. آپ انسان کو اس کی فطرت پر چھوڑ دیجئے, وہ اپنے وطن سے محبت کرے گا. یعنی ماں کی محبت سکھانے کی ضرورت نہیں ہے, اعزاز اقربا کی محبت سکھانے کی ضرورت نہیں ہے, اسی طرح وطن اور قوم کی محبت بھی سکھانے کی ضرورت نہیں. انسان کو اس وقت کیونکہ پوری دنیا سے معاملہ پڑ رہا ہے, دنیا ایک گاؤں بنتی جا رہی ہے. جس طرح پہلے انسان اپنے ماحول میں زیادہ زندگی بسر کرتا تھا, وہ صورتحال باقی نہیں رہی. اب آپ کے پاس ایسے ذرائع موجود ہیں کہ جن میں آپ امریکہ سے برطانیہ سے متعارف ہو رہے ہوتے ہیں, تو فطری طور پر
آپ کے جذبات کی نوعیت میں بھی فرق پڑتا ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جس طرح سے ایک بچہ اپنی ماں کے پاس رہتا ہے تو اس کی اٹیچمنٹ اور اس کے تعلق کی نوعیت اور ہوتی ہے. وہ ذرا بڑا ہو جاتا ہے تو اس کی اٹیچمنٹ اور اس کے تعلق کی نوعیت اور ہو جاتی ہے. وہ اگر کسی جگہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے یا ملازمت کے لیے چلا جائے باہر کے ملک میں تو اس نوعیت میں اور تھوڑا سا فرق پڑتا ہے. ایسا ہی آپ کے بچوں میں بھی فرق پڑ رہا ہے. تو میرے نزدیک اس میں کوئی گھبرانے کی چیز نہیں ہے. آپ صرف حقائق ان کے سامنے رکھتے رہیے. ہمارے بچے باشعور بچے ہیں, ان کو بتاتے رہیے کہ دیکھیے ماں یہ ہوتی ہے, باپ یہ ہوتا ہے, رشتے یہ ہوتے ہیں, ان کے احترام سے انسان کو یہ چیزیں حاصل ہوتی ہیں, یہ خدا کا بنایا ہوا نظام ہے. اسی طرح تمہاری قوم, تمہارا وطن, یہ ساری چیزیں بھی تمہارے ساتھ ایک رشتے میں بندھی ہوئی ہیں. آپ جتنا زیادہ اس کا احساس ان کے اندر پیدا کرتے جائیں گے اس کے ساتھ ہی ایک اعتدال اور توازن بھی پیدا ہوتا چلا جائے گا. تاہم کچھ تبدیلیاں آنی ہیں اور وہ زمانے کے تغیرات نے پیدا کر دی. یعنی جس طریقے سے ہم لوگ پہلے اپنے گاؤں کی فضا میں جیتے تھے, گاؤں کے درخت, گاؤں کا پنگٹ, گاؤں کے کھیت, گاؤں کے جانور, گاؤں کے لوگ, گاؤں کے پاس بہتی ہوئی نہر, یہی انسان کی زندگی بن جاتی تھی. اب ظاہر ہے کہ یہ صورتحال نہیں رہی. تو اس میں گھبرانے کی بجائے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ فطری احساسات کو زیادہ سے زیادہ. اچھا سر, اقلیتوں کے حوالے سے یہ سوال ہے کہ 11 اگست 1947 کی قائد اعظم کی تقریر, کیا ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مساق مدینہ کا عکس کہہ سکتے ہیں اس تقریر کو؟ اس معاہدے میں یہ بات طے کی گئی تھی کہ مدینہ میں رہنے والے تمام لوگ ایک امت ہیں, سیاسی حقوق کے لحاظ سے ان میں کوئی فرق نہیں کیا جائے گا, وہ سب مل کے ایک قوم کی طرح زندگی بسر کریں گے, خواہ وہ مسلمان ہیں, خواہ وہ یہودی ہیں یا کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. مدینہ کا دفاع مل کے کریں گے اور ذمہ داریوں کو بھی مل کے قبول کریں گے. یہ بات تھی جو میثاق مدینہ میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھی تھی. میرے نزدیک قائد اعظم نے ٹھیک اس کے مطابق وہ تقریر کی. یعنی اس تقریر میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو ہدف تنقید بنایا جائے. اس میں در حقیقت انہوں نے یہ بات واضح کی تھی کہ پاکستان کی جدوجہد ہم نے مل کے کی ہے, اب یہ ملک بن گیا ہے, اس ملک میں ہندو بھی ہیں, اس ملک میں مسیحی بھی ہیں, اس ملک میں یہودی بھی ہیں, دوسری اقوام اور دوسرے مذاہب کے بھی لوگ ہیں, سیاسی لحاظ سے ہم ان میں کوئی تفریق نہیں کریں گے. اس کے معنی یہ تھے کہ سیاسی حقوق میں یہ سب کے سب برابر ہیں. یعنی برابر کے شہریوں کی حیثیت سے یہ ملکی معاملات میں شریک ہوں گے, برابر کے شہریوں کی حیثیت سے ان کے ساتھ تمام معاملات کیے جائیں گے. یہ بالکل اسلام کے مطابق ہے, اس میں کوئی چیز اسلام کے خلاف نہیں ہے. یہ اسلام کی ٹھیک روح ہے جس کو قائد اعظم نے ان الفاظ میں بیان کر دیا تھا. عام طور پر لوگ 11 اگست کی ان کی اس تقریر کے بارے میں یہ بات کہتے ہیں کہ یہ تو در حقیقت قائد اعظم نے اپنے پرانے موقف سے انحراف کیا. میرے نزدیک نہ وہ قائد اعظم کے موقف کو ٹھیک سمجھ رہے ہوتے ہیں اور نہ اس معاملے میں اسلام کے موقف کو ٹھیک سمجھ رہے ہوتے ہیں. اسلام میں اقلیتوں کے بارے میں آپ کو ہرگز اس کا پابند نہیں کیا گیا کہ آپ انہیں کسی خاص سطح پر رکھیں گے. آپ جو معاہدہ ان کے ساتھ کرنا چاہیں کر لیں, اور اس معاہدے کو اتنی اہمیت دی گئی ہے کہ جب آپ نے ایک مرتبہ وہ معاہدہ کر لیا تو پھر آپ اس کی کسی حال میں خلاف ورزی نہیں کر سکتے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس معاملے میں فرمایا ہے کہ اگر مسلمان کسی قوم کے ساتھ جو ان کے ساتھ مذہب کے معاملے میں اختلاف رکھتی ہے کوئی معاہدہ کر لیتے ہیں اور پھر اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو انا حجیجہ یوم القیامہ, میں قیامت کے دن ان لوگوں کی طرف سے جن کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے استغاثہ لے کر کھڑا ہو جاؤں گا. یعنی اتنی زیادہ اس معاملے میں حضور نے تحدید فرمائی لوگوں کو. تو قائد اعظم کا یہ معاہدہ پاکستان کی اساس ہے. وہ بانی پاکستان تھے, بابائے قوم کی ان کی حیثیت تھی, وہ اس کا پورا حق رکھتے تھے قوم کی طرف سے اعلان کریں. انہوں نے یہ اعلان کیا, قوم نے ان کے اعلان کو قبول کیا. لہذا میرے نزدیک یہ اعلان اسلام کی روح کے بالکل مطابق ہوا ہے, اور ہمیں اسی کے مطابق یہاں رہنے والے سب غیر مسلموں کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے. وہ پاکستان کے برابر کے شہری ہیں, ان کے حقوق بالکل برابر ہیں, وہ پاکستان میں ہر منصب حاصل کر سکتے ہیں, ان پر کوئی قدغن کوئی پابندی لگانے کا ہم کو حق حاصل نہیں ہے. اور اس معاملے میں ہمیں آگے بڑھ کر بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ یہ قائد اعظم کا اعلان در حقیقت اسلام کی وہ تعبیر تھی کہ جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے پیش کرنا. سر, ایک نہایت عام سوال جو میں کرنا چاہوں گا, جیسا یہ آزادی کا ماہ بھی ہے, کہ اسلامی نظام حکومت کے اندر یہ جاگیرداری یا لمبی چوڑی پراپرٹی کا کیا کنسیپٹ ہے؟ دیکھیے, جی بات یہ ہے کہ جاگیرداری ایک الگ چیز ہے اور کوئی مال جائیداد بنانا ایک بالکل الگ چیز ہے. جاگیرداری کا مطلب تو یہ تھا کہ چونکہ زمینیں زیادہ تر حکومت کی ملکیت ہوتی تھی, حکومت خوش ہوئی تو کسی موقع پر اس نے نوازنے کے لیے بہت زیادہ زمینیں اپنے لوگوں کو دے دی. اس سے بڑی بڑی جاگیریں وجود میں آ گئیں. یہ جاگیریں بادشاہ قائم کرتے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بادشاہت کا نظام اس کے بغیر چل ہی نہیں سکتا تھا.
یعنی بادشاہوں کو اپنے نظم و نسق کو قائم رکھنے کے لیے اسی طرح زمینیں دینا پڑتی تھیں، پھر ان پر کچھ لوگوں کو ذمہ داریاں دیتے تھے، وہ وہاں ان کے لیے فوجی بھی بھرتی کرتے تھے، دفاع کا بندوبست بھی کرتے تھے، لگان بھی اکٹھا کرتے تھے، اور اس طرح حکومت جس طرح اب آپ تقسیم کرتے ہیں نا کہ یہ بلدیاتی سطح پر چلی گئی ہے، یہ صوبائی سطح پر چلی گئی ہے، یہ قومی سطح پر چلی گئی ہے، اسی طرح جاگیرداروں کے ذریعے سے بادشاہت کا نظم چلایا جاتا تھا۔ آپ دیکھیے کہ جب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور اس کے بعد جزیرہ نما عرب فتح ہوا، جزیرہ نما عرب کے بعد بہت بڑے بڑے علاقے 10-12 سال میں فتح ہو گئے، یعنی یہ عراق، شام، یہاں افغانستان تک، ادھر مراکش تک مسلمانوں کی حکومت پھیل گئی۔ جب اتنے بڑے بڑے علاقے فتح ہوئے تو ان میں زمینیں بھی بہت زرخیز تھیں، دجلہ و فرات کی زمین تو آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی زرخیز ترین زمینوں میں سے ہے۔ تو سید عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب یہ معاملہ ہوا تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ زمینیں سرکاری ملکیت میں رہیں گی۔ پہلے جو رواج چلا آ رہا تھا وہ یہ تھا کہ فوج نے زمینیں فتح کی ہیں تو انہی میں تقسیم کر دی جائیں گی، انہوں نے اس سے انکار کر دیا۔ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جس میں جب انہوں نے یہ رائے قائم کی تو کافی لوگوں نے ان سے اختلاف کیا، بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ نے یہ کہا کہ یہ آپ غلط فیصلہ کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا اطمینان ہے کہ میں ٹھیک رائے رکھتا ہوں تو اچھا ہم باقاعدہ شورا کا اجلاس کرتے ہیں۔ چنانچہ یہ پہلی مرتبہ ہوا مدینے میں کہ شورا کا اجلاس اس طرح بلایا گیا کہ اس میں کم و بیش متناسب نمائندگی کا طریقہ اختیار کیا گیا۔ چنانچہ جب آپ تاریخ کی کتابوں میں اس واقعے کا ذکر پڑھتے ہیں تو اس میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ خمسۃ من الخزرج، خزرج قبیلے کے 5 آدمی اس میں شریک ہوں گے، اوس قبیلے کے 5 آدمی اس میں شریک ہوں گے، اسی طرح دوسرے لوگ بھی شریک ہوئے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ 6 دن اس پر بحث ہوئی اور آخر میں لوگ سیدنا عمر کی رائے کے قائل ہو گئے۔ چنانچہ وہ زمینیں کہ جو اگر اس فوج میں تقسیم کر دی جاتی تو بہت بڑی بڑی جاگیریں وجود میں آ جاتی، وہ سب سرکاری ملکیت قرار دے دی گئی، اور سرکاری ملکیت قرار دے کے انہوں نے اس کے اوپر کرایہ عائد کر دیا، جس کو خراج کہتے ہیں عربی میں۔ یہ عائد کر کے انہوں نے حکومت کو بھی بہت مضبوط کر لیا، اور دوسری جانب جو ان کے اوپر کاشتکار کاشت کر رہے تھے ان کو بھی گویا ایک طرح سے نیم مالک سا بنا دیا۔ ظاہر ہے کہ وہی کاشت کرتے تھے، ان کی نسلوں کو بھی منتقل ہو جاتی تھی، ان سے کوئی چھیننے والا بھی نہیں ہوتا تھا، اور وہ رہتی بھی حکومت کی ملکیت تھی۔ تو یہ بندوبست کیا تھا۔ چنانچہ اسلام یا مسلمانوں کی ریاست تو جاگیرداری سے کبھی واقف ہی نہیں تھی۔ ہمارے ہاں تو مغلوں کے زمانے تک زمینیں حکومت کی ملکیت تھی، یہ انگریز تھے جنہوں نے یہاں آ کر پہلی مرتبہ یہ زمینیں لوگوں کی ذاتی ملکیت میں دینا شروع کی۔ یعنی پہلے یہی ہوتا تھا کہ بادشاہ کی ملکیت ہے زمین، یا دوسرے لفظوں میں ریاست یا حکومت کی ملکیت ہے۔ حکومت ایک آدمی کو نظم و نسق کے لیے مقرر کرتی تھی، پھر اس کو اس سے ہٹا بھی دیتی۔ یعنی ایک دن میں ایک آدمی 200 ایکڑ اراضی کا ذمہ دار ہوتا تھا، اگلے دن نہیں ہوتا، وراثت نہیں، یہ سب ہوتا رہتا تھا، یعنی کوئی وراثت نہیں قائم ہوتی تھی اس میں۔ بعد میں انگریزوں نے یہ قائم کر دی۔ تو یہ حکومت کی زمینیں ہیں، یعنی یہ جتنی زمینیں جاگیر کے طور پر دی گئی ہیں یہ سب ریاست کی زمینیں ہیں، اور میرے نزدیک ریاست جس وقت چاہے ان زمینوں کو واپس لے سکتی ہے، ان کے اوپر کسی کا کوئی استحقاق قائم نہیں ہوتا۔ اب رہ گئی یہ بات کہ آپ کوئی پراپرٹی بناتے ہیں، کوئی جائیداد بناتے ہیں، تو اسلام نجی ملکیت پر کوئی پابندی نہیں لگاتا، آپ بنائیے، لیکن یہ کہ آپ ریاست کی زمینیں یا ریاست کے اموال یا ریاست کی املاک آدمی کو جتنی مقدار میں چاہیں اٹھا کر دے دیں، یہ چیز جو ہے یہ ہمارے ہاں کبھی نہیں ہوئی، یہ انگریزوں نے کی۔ ڈاکٹر صاحب، کچھ دیر پہلے آپ نے مختلف معاشرتی معاملات میں اسلام کی دی ہوئی حدود کے بارے میں بتایا، تو اس حوالے سے میں یہ جاننا چاہوں گی، یہ ایک کنفیوژن ہے اور میں بہت ڈیپلی اس کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، کہ ایک عورت یا ایک لڑکی جو میڈیا جوائن کرنا چاہتی ہے، اینڈ آف کورس آج کا میڈیا، اس کو اسلام کیا لمٹس دیتا ہے اور اس کی کیا باؤنڈریز ہیں جن کے اندر وہ رہ کر آج کا میڈیا جوائن کر سکتی ہے؟ دیکھیے جی، سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیجئے کہ اسلام آپ کو اخلاقی لحاظ سے پاکیزہ دیکھنا چاہتا ہے، صرف عورتوں ہی کی نہیں مردوں کو بھی پاکیزہ دیکھنا چاہتا ہے۔ اسلام میں اخلاقی پاکیزگی کو نسب العین کی حیثیت حاصل ہے، آپ جتنے اخلاقی لحاظ سے پاکیزہ ہوں گے اتنے ہی زیادہ آپ اللہ کے قریب ہوں گے، اللہ تعالیٰ پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں۔ چنانچہ دیکھیے کہ اسلام کی پوری تعلیم یہی ہے کہ آپ کا جسم پاکیزہ ہو، آپ کا خور و نوش کھانا پینا پاکیزہ ہو، آپ کے اخلاق پاکیزہ ہوں، اور اسی پاکیزگی کو بڑھانے کے لیے آپ عبادات میں مشغول ہوتے ہیں تاکہ دل اور زیادہ پاک ہو کر خدا تعالیٰ کی طرف لگا رہے۔ تو پاکیزگی کو سب سے پہلے تو ہدف بنانا چاہیے۔ چنانچہ اس لحاظ سے جنسی تعلقات کو اسلام نے زن و شوہر کے مابین محدود کر دیا ہے، اور اس معاملے میں وہ کسی حال میں بھی کوئی ڈھیل دینے کے لیے تیار نہیں۔ چنانچہ قرآن مجید میں جگہ جگہ یہ بات واضح کر دی ہے کہ یہ بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، یعنی اگر کوئی قتل کر دیتا ہے، شرک کا ارتکاب کرتا ہے، تو اسی طرح کا ایک گناہ یہ ہے کہ وہ زنا کا ارتکاب کرے یا بدکاری کا ارتکاب کرے۔ مرد کو بھی اس سے بچنا ہے، عورت کو بھی اس سے بچنا ہے۔
اس کے بعد کچھ آداب بتا دیے گئے ہیں. وہ آداب بنیادی طور پر چار ہی ہیں. اپنی نگاہوں پر پہرا بٹھا کے رکھیے, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیجیے, عورتیں اپنے سینے کو بھی اچھی طرح ڈھانپ کر رکھیں, اور زیب و زینت کی نمائش کرنے کا طریقہ اختیار نہ کریں. ان آداب کے اندر آپ جو کام کرنا چاہتی ہیں کریں, زندگی کے معاملات میں شریک ہوں, اور میڈیا میں یا کسی اور جگہ پر کوئی خدمت کرنا چاہتی ہیں اس میں کوئی رکاوٹ نہیں. اس نشست میں بھی ہم نے بعض معاملات پر گفتگو کر لی. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اس موضوع کی نوعیت ایسی ہے کہ اس کی کئی جہتیں ہیں جو زیر بحث لائی جا سکتی ہیں, اور وقت کی تنگنائے میں ہم چند پہلوؤں کا جائزہ لے سکتے ہیں. اب اس نشست کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے, لہذا ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس دعا کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں کہ پروردگار ہمیں صحیح چیز کو سمجھنے کی بھی توفیق دے, اور صحیح چیز کے ساتھ ہمارا حقیقی ربط اور تعلق پیدا کرے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.